من چھنا تو ریشس کرن مذاق ریش کیا چھن تھومت یو چھو بنیو مت یو ہے کیا کیا شیس وانا ریش کیا چھن زیر رومت ایم سی جباسن یو ہے کھان بو یو ہے انا للہ و انا یلیہ گڑو یور کیا چھن یزار تھومت ایم سی کیا چھو باسن یس یو سنت اس کر مذاق یس یو ریش اس کر مذاق یس یو نماز کر مذاق من چھنا مذاق کر رفلیت ہم کیا شکرم زن چھو مشکل انا للہ و انا یلیہ ییلی مذاق کورن امیش شیخ زین برو دوس مسلمان یہ مذاق کور سنت مبارک کہن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سندس فرمانس سول اسلام امیس نش بنیو یہ مرتد